Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamia Ahlus Sunnah wal Jamat, jo Hyderabad ke purane shahar ilaqe Maulpura mein alhamdulillah meri nigrani mein guzista 3 saal se alhamdulillah qaim hai. Isme mukhtalif dini activities alhamdulillah ulama ikram ke zere nigrani jari wasari hain. Lockdown ki situation ke baad kai activities ko cut short kiya gaya hai taaki budget ke mutabik kam se kam kaam kiya jaye lekin regular taur pe kiya jaye. اسی مناسبت سے الحمدللہ جامعہ اہل السنہ والجماعت میں اب اس وقت ہر مہینے کے جو اخراجات ہیں وہ اپروکسیمیٹلی 40,000 روپے کے قریب ہیں جس میں الحمدللہ جامعہ میں مصلی بھی قائم ہے جہاں 5 وقت کی نماز بھی چلتی ہے جمعہ کا خطبہ بھی چلتا ہے اور دیگر ایکٹیوٹیز بھی چلتی ہیں اسی میں لڑکوں کے لیے شعبہ حفظ سے جو ایک ہی استاد کی زیر نگرانی چلایا جا رہا ہے ساتھ ہی ساتھ لڑکیوں کے لیے بھی شعبہ حفظ ہے جو ایک ہی لیڈی فیکلٹی کے زیر نگرانی الحمدللہ چلایا جا رہا ہے دیگر اخراجات ملا کر اپروکسیمیٹلی 40,000 روپے ہر مہینہ یہاں پر اخراجات ہیں آپ تمام اہل خیر حضرات سے گزارش ہیں کہ اس چھوٹے سے الحمدللہ مدرسے کو جو چل رہا ہے لیکن اللہ عز و جل کس کو یہاں سے علم عطا کرے اور تقوی عطا کرے علم عطا کرے وہ آپ کے لیے میرے لیے اجر عظیم انشاءاللہ دنیا اور آخرت کے لیے کامیابی کا ذریعہ بن سکتا ہے لہذا میں اپیل کرتا ہوں جو گوگل پے نمبر یہاں پر سکرین پر دیا گیا ہے اس میں آپ لوگ جامعہ اہل السنہ والجماعت کے لیے آج ڈونیشن کریں اور آج کی تاریخ کو اگر آپ یاد رکھ کر ہر مہینہ پابندی سے کر دیں تو انشاءاللہ یہ بھی آپ کے لیے اجر عظیم بنتا رہے گا جب بھی آپ صدقہ کرتے رہیں گے اس ویڈیو کو انشاءاللہ دوسروں تک بھی شیئر کریں تاکہ آپ کا شیئر کرنا بھی وہ جو صدقہ کریں گے اس میں انشاءاللہ آپ کا بھی اجر و ثواب ملے گا کیونکہ آپ نے انہیں اپیل کی تھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ